بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد ماہ مبارک کے رجب المرجب خدا کا ایسا محترم مہینہ کہ اس مہینے میں ماہ شعبان اور ماہ رمضان تک کا سفر معرفت مکمل ہو جاتا ہے. ابتدا ہے ماہ رمضان تک اپنے آپ کو خالص کر لینے کی, اللہ کے رسول کے ساتھ آپ کے صحابی صوبان اور قبرستان میں پیغمبر کی آمد, جب آپ داخل قبرستان ہوئے تو آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. صوبان نے پوچھا, یا رسول اللہ کس بات پر آپ غمزدہ ہیں؟ آپ فرماتے ہیں صوبان سے کہ اہل قبور کی آوازیں مجھ تک آ رہی ہیں, ان کی فریاد بلند ہو رہی ہے, کاش کہ یہ لوگ ماہ رجب میں صیام اور قیام کر لیتے, میں ان کے حق میں دعا تو مانگ رہا ہوں کہ ان کے عذاب میں کمی ہو جائے اور خدا میری دعا قبول کرتا ہے, لیکن اگر یہ لوگ ماہ مبارک کے رجب میں صیام اور قیام کر لیتے تو عذاب قبر سے محفوظ رہ جاتے. اللہ کے رسول کی تمنا جہاں جہاں تک پیغام پہنچے, رجب کی اہمیت کو اگنور مت کیجئے, محافل منعقد کیجئے, مولا کی منقبتیں پڑھیے, لازم تر ہیں, واجب تر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن صیام اور قیام کی عبادتوں کے ساتھ مولا کا نام ہو, مولا کے روش پر عمل کرتے ہو. اور اسی اعتبار سے آٹھویں رات کی نماز کا بیان, 20 رکعت نماز دو دو رکعت کر کے پڑھی جائے گی. نیت, آٹھویں رات کی نماز 2 رکعت بجا لاتا ہوں قربتاً اللہ, 20 رکعت نماز, یعنی کہ 10 نمازیں جس کی ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ تلاوت کیا جائے. 20 رکعت نماز 2 2 رکعت کر کے پڑھی جائے اور ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ فلق اور ناس 3 3 مرتبہ پڑھیں. اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں کہ جو کوئی اس نماز کو پڑھے گا تو خدا اس کو شاکرین صابرین کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے, اس کا نام صدیقین میں بلند کرتا ہے اور ہر حرف کا ثواب صدیقین اور شہداء کا قرار دیا جاتا ہے. اس طرح کے جیسے ماہ رمضان میں قرآن ختم کیا ہو, اللہ اکبر. یہ نماز پڑھنے والا جب قبر سے باہر آئے گا تو 70 فرشتے اس سے ملاقات کریں گے اور اسے بہشت کی بشارت دیں گے اور اس کے پیچھے بہشت تک ساتھ ساتھ جائیں گے. سبحان اللہ, کیا پروٹوکول ہوگا, 70 فرشتے اس کے ساتھ ساتھ بہشت میں اس کو لے کر جائیں گے. اور اب بیان روزوں کا, ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جو رجب میں 8 روزے رکھے گا اللہ ہر روزے کے بدلے جنت کے 8ویں دروازے اس پر کھول دے. کیا لطف و کرم. آپ نے کل سماعت فرمایا کہ جہنم کے 7 دروازے, آج سماعت کر رہے ہیں کہ جنت کے 8 دروازے. اللہ اکبر, جو 7 روزے رکھے اس پر 7 دروازے جہنم کے بند, اور جو 8 روزے مکمل کر لے اس پر جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے. ہر
हर रोजे के बदले में हर एक दरवाजा जन्नत का खोल दिया जाता है। और मालिक कहेगा कि जन्नत के 8 दरवाजों में से जिससे चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। परवरदिगार की बारगाह में इल्तमास करते कि जहन्नुम के दरवाजे हम पर बंद रहे और जन्नत के दरवाजे हम पर खुले रहे। माहे रजबुल मुरजब का वास्ता कि खुदा हम सबको सयाम और कयाम की तौफीक अता फरमाए। इलाही आमीन।